बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे तलबा, हमने गुज़श्ता इल्म बदी का सिलसिला जारी है और हमने गुज़श्ता 2 लेक्चर में सनद इल्म बदी की जो है वो हमने तारीफ़ पढ़ी थी। उसके साथ साथ इल्म बदी की हमने सनाए और मानवी 2 बड़ी अक़साम जो उनको पढ़ा था। उसके बाद हमने आगाज़ किया था सनाए मानवी से और उनकी हमने जो है वो 3 अक़साम तशरी मिसालों के ज़रिए से हमने बताया था कि सनत तज़ाद या सनत तबाग़ क्या है, या सनत ईहाम क्या है, और सनत हुस्न तालील क्या है। और कल फिर हमने सनत मिरातुन नज़ीर की तारीफ़ पढ़ी थी। उसके शेरी मिसालें हमने कल उसका आगाज़ हमने नहीं पढ़ी थी, तो आज सनत मिरातुन नज़ीर की शेरी मिसालें हम देखते हैं। सनत मिरातुन नज़ीर के हवाले से थोड़ी सी मैं तारीफ़ आपके सामने करूं कि कलाम में किसी चीज़ की मुनासबत से, कलाम में किसी चीज़ की मुनासबत से ऐसी मुमासल ऐसी चीज़ों का ज़िक्र करना जो उससे ताल्लुक़ रखती हों लेकिन उसमें तज़ाद ना हो, उसमें तज़ाद ना हो, उसे हम क्या कहते हैं? सनत मिरातुन नज़ीर कहते हैं। अब देखें, ये हमारे पास पहला शेर है सनत मिरातुन नज़ीर के हवाले से कि न सजदाए दर जाना से सर उठाऊँगा, न सजदाए सर जाना से सर उठाऊँगा, ये वो नमाज है जिसका कभी सलाम नहीं। शेर की तरफ देखें कि सजदाए दर जाना यानी महबूब के दरवाज़े पर, महबूब के दर पर सजदा, मैं महबूब के दर पर सजदे से कभी सर नहीं उठाऊंगा कि महबूब के दर पे जो मैं नमाज अदा करता हूँ उसका कोई सलाम फेरना नहीं है। शेर का वैसे मतलब हम अगर लफ्ज़ी मतलब लें तो ये है, चूँकि हमारे पास सजदे का ताल्लुक़ नमाज से होता है, सर हम सजदे में झुकाते हैं, ठीक है, और नमाज और सलाम भी हम तब फेरते हैं जब हम जो है वो बैठ जाते हैं उस पर, ठीक है। तो हाँ, तो उस वक़्त हम जो है वो सलाम नमाज को ख़त्म करने के लिए हम सलाम फेरते हैं। तो कहते हैं कि महबूब के दर पर मैं सजदे में ही पड़ा रहूँगा और मैं जो है वो सर नहीं उठाऊँगा, क्योंकि मैंने कभी ये नमाज ख़त्म नहीं करनी है। तो शेर में सजदा, सर, नमाज और सलाम, इनका आपस में एक रब्त है, एक ताल्लुक़ है, और के अल्फाज एक दूसरे से मुनासबत या मुशाबहत ताल्लुक़ रखते हैं, आपस में कोई रब्त है, कोई ताल्लुक़ है, और आपस में इनका तज़ाद भी नहीं है। मतलब देखो, अब सजदे का सर से तो कोई ताल्लुक़ नहीं है, तज़ाद नहीं, अपोजिट नहीं है, नमाज का सलाम से कोई नहीं है, इन चारों का आपस में कोई भी तज़ाद, कोई भी उलट नहीं है, बल्कि इन चारों का ये सजदे का, सर का, नमाज का, सलाम का, जब हम नमाज के लिए खड़े होते हैं उसमें जो है मुख्तलिफ़ अरकान होते हैं, उनमें से एक का ताल्लुक़ जो है वो सर है, सर के ज़रिए से हम सजदा करते हैं, फिर जो है हम क़याम करते हैं, रुकू करते हैं, तो आखिर में नमाज को ख़त्म करने के लिए हम सलाम फेरते हैं। तो शायर ने बड़ी खूबसूरत अंदाज में महबूब के दर्स अक़ीदत का इजहार यहाँ पर किया है, और उसमें जो है सजदा, सर और नमाज और सलाम का ज़िक्र भी खूबसूरती से किया है। तो चूँकि सजदा, सर, नमाज और सलाम ये सनत मिरातुन नज़ीर है, सनत मिरातुन नज़ीर की अक़साम हैं। अच्छा, दूसरा शेर देखें, खाक आईने से है नाम सिकंदर रोशन, रोशनी देखता गर दिल की सफाई करता। खाक आईने से है नाम सिकंदर रोशन, नाम है सिकंदर रोशन, खाक आईने से है नाम सिकंदर रोशन, रोशनी देखता गर दिल की सफाई करता। यानी देखो, खाक आईने से कहते कि हम कहते हैं खाक तुम पास हो जाओगे तो मेहनत नहीं करती, इस तरह यहाँ पर खाक आईने से है नाम सिकंदर रोशन, सिकंदर का जो नाम है वो आईने से, शीशे से रोशन नहीं है, चूंकि सिकंदर को आईने का मुअज्जद करार दिया है, जिसने आईना ईजाद किया है वो करार दिया है सिकंदर को, जिसको अब अलेक्जेंडर ग्रेट भी हम कहते हैं, वो सिकंदर है। कहते रोशनी देखता गर दिल की सफाई करता। कहते जो रोशनी आईने में जो रोशनी है, आईने की जो रोशनी है, जो सफाई है, कहता है कि ये कौन सी सफाई है? अगर सिकंदर जो है वो बजाय आईना बनाने के अपने दिल की सफाई करता तो वो आईने से ज्यादा रोशन होता। किससे? आईने से। शेर में आईने, सिकंदर, रोशनी और सफाई के अल्फाज का आपस में ताल्लुक है, ठीक है ना?
شاعر نے جو ہے شاعر کے شعر میں آئینے، سکندر اور روشنی اور صفائی کے الفاظ کا آپس میں تعلق ہے، یعنی سکندر آئینے کا موجد ہے۔ شاعر نے کہا ہے کہ سکندر کا آئینے کی وجہ سے خاک نام روشن ہے۔ سکندر اگر اپنے دل کی صفائی کرتا تو پھر اس کو پتہ چلتا کہ دل کی روشنی کیا ہوتی ہے، یعنی دل صاف ہو جائے تو روشنی میں آئینے سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے۔ تو یہاں پر دل، اصل شاعر کا مقصد دل کی اہمیت بیان کرنا تھا، دل کی اہمیت بیان کرنی تھی کہ بھئی دل اتنا صاف ہے، کیوں کہ دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی۔ مطلب ہم اگر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں انسان کے دل میں رہتا ہوں، تو مومن کا دل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا مسکن ہے۔ تو چونکہ اللہ تعالیٰ ان دلوں میں رہتا ہے جن کا دل دنیاوی محبت سے پاک ہو، تو یہاں پر شاعر کہتا ہے کہ بھئی آپ نے آئینے کو ایجاد کیا، تو یہاں پر دل کی صفائی مقصود ہے کہ شاعر کہتا ہے کہ بھئی آپ نے سکندر کو آئینے کا موجد قرار دیا جاتا ہے، کہتا ہے یہ کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے، اصل بات یہ تھی کہ وہ اپنے دل کو صاف کرتا، دل کی صفائی کرتا، تو وہ اس آئینے سے 1000 درجہ صاف روشن ہوتا اور بہتر ہوتا۔ اگلا شعر دیکھیں، مزہ برسات کا چاہو تو نہ آنکھوں میں جا بیٹھو، سیاہی ہے سفیدی ہے شفق ہے ابر و بارہ ہے۔ مزہ برسات کا چاہو تو ان آنکھوں میں جا بیٹھو، سیاہی ہے سفیدی ہے شفق ہے ابر و بارہ ہے۔ اب دیکھو، مزہ برسات کا چاہو، اب جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ بھئی شاعر کہتا ہے کہ بھئی وہ اشک بن کے میری چشم تر میں رہتا ہے، وہ اشک بن کے میری چشم تر میں رہتا ہے، عجیب شخص ہے پانی کے گھر میں رہتا ہے۔ وہ اشک بن کے میرے چشم تر میں رہتا ہے، عجیب شخص ہے پانی کے گھر میں رہتا ہے۔ تو شاعر بھی کہتے کہ مزہ برسات کا چاہو تو ان آنکھوں میں جا بیٹھو، سیاہی ہے سفیدی ہے شفق ہے ابر و بارہ ہے۔ اب دیکھو، آنکھ ہم دیکھتے ہیں تو آنکھ میں ہمارے پاس سیاہی، کالا پن بھی ہے، اس میں سفیدی بھی ہے، ٹھیک ہے، اور پانی بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ شفق کہتے ہیں ویسے سرخی کو، ٹھیک ہے۔ تو ویسے ہم آنکھیں بھی بعض اوقات اس میں سرخی پن آ جاتی ہے، لیکن یہاں پر 2 صنعتیں استعمال ہوئی ہے، 2 دفعہ صنعت مرات النظیر کا استعمال ہوا ہے۔ ایک دفعہ آنکھیں، سیاہی اور سفیدی کا آپس میں تعلق ہے، پھر شفق، بادل اور بارشوں کا۔ دیکھو، شفق جو ہے جب بارش ختم ہوتی ہے تو جو ہے وہ سرخی سی جو ہے وہ آ جاتی ہے شام کے وقت، یا ویسے بھی جو آتی ہے۔ اسی طرح یہ سرخی، بادل اور بارش کا آپس میں، سرخی، بادل، بارش اور برسات، ان کا آپس میں تعلق ہے۔ مثلا شعر میں آنکھ، سیاہی اور سفیدی، کیونکہ آنکھ میں سیاہی اور سفیدی دونوں ہوتی ہے، گویا آنکھ سفیدی اور سیاہی کی وجہ سے صنعت مرات النظیر ہے اور پیدا ہو گئی ہے، اور دوسرے مصرے کے نصف سے آگے شفق، ابر، بارہ کی وجہ سے ایک بار پھر صنعت مرات النظیر پیدا ہو گئی ہے۔ یہ ہم نے 3 جو ہے وہ اشعار مثال کے طور پر پیش کیے۔ اب 5ویں جو ہمارے پاس قسم ہے، بہت ساری اقسام صنائع معنوی کی ہم وہ پڑھتے ہیں جو ہمارے نصاب کا حصہ ہیں، صنعت لف و نشر۔ اب دیکھو، آپ کو اس 2 لفظوں سے آپ کو سمجھ آنا چاہیے لف کیا ہے اور نشر کیا ہے۔ لف کے جو ڈکشنری میں، جو لغت میں جو معنی ہے وہ ہے لپیٹنا، کسی چیز کو ہم لپیٹ لیتے ہیں، اور نشر کا معنی ہے، لغوی معنی پھیلانا۔ آج فلانی خبر جو ہے وہ اخبار میں نشر ہوئی، آج فلانے چینل نے یہ خبر نشر کی۔ نشر و اشاعت بھی ایک لفظ آپ نے پڑھا ہوگا۔ تو یہ دیکھو کہ وہ جزو کلام، وہ شاعری کا حصہ جس میں کچھ اشیاء یا معنی کا ذکر ہو، بات ہو، لفظ کہلاتا ہے، اور وہ حصہ جس میں لفظ کی مناسبت سے، یعنی جو باتیں لفظ میں یعنی ہوئی ہیں، جو مصرے میں ہوئی ہیں، اس کے تعلق سے، اس کے مناسبت سے کچھ اور اشیاء کا ذکر ہو، نشر کہلاتا ہے۔ کچھ اور چیزوں کا ذکر ہو، نشر کہلاتا ہے۔ یا شعر میں
اول چند چیزوں کا ذکر کیا جائے اور پھر ان کی مناسبت سے چند دوسری چیزوں کا ذکر کیا جائے۔ ان میں پہلا حصہ لف اور دوسرا حصہ نشر کہلاتا ہے۔ ان کی دو اقسام ہے، ایک کو ہم کہتے ہیں لف و نشر مرتب اور دوسری قسم ہے لف و نشر غیر مرتب۔ لف و نشر کی شعری مثالیں اور لف و نشر مرتب اور غیر مرتب کی تعریف اور ان کی مثالیں یہ انشاءاللہ ہم جو ہے آنے والے لیکچر میں دیں گے۔ اللہ حافظ۔